جب کسی کو چھینک آئے نا تو اسے کہنا چاہیے الحمدللہ. کیا کہنا چاہیے؟ جب چھینک آئے تو کیا کہنا چاہیے؟ جب چھینک آئے تو کیا کہنا چاہیے؟ اچھا، جو بندے ساتھ بیٹھے ہوں اور جس کو چھینک آئے اور وہ کہے کہ الحمدللہ، تو ساتھ بیٹھنے والے کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ الحمدللہ کا جواب دے. وہ کیا جواب دے گا؟ وہ دے گا یرحمک اللہ، یرحمک اللہ. کیا جواب دے گا؟ کیا جواب دے گا؟ ہاں، چھینک کے وقت کیا کہے گا؟ جواب میں یرحمک اللہ. اب جس کو چھینک آئی ہے وہ دوبارہ اس کو جواب دے گا. جس نے یرحمک اللہ کہا ہے نا، وہ اس کو جواب دے گا یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم. چھینک آئے تو کیا کہنا چاہیے؟ الحمدللہ کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ کی حمد اور اس کی شکر. اللہ تعالیٰ کی حمد اور اللہ تعالیٰ کا شکر. جب الحمدللہ ہم نے سن لیا تو جواب میں کیا کہنا چاہیے؟ یرحمک اللہ. اس کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ تم پر رحم فرمائے، اللہ تعالیٰ تم پر. یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، اس کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ تم کو صحیح راہ پر چلائے اور تمہارے حال کو درست فرمائے. یہدیکم اللہ، اللہ تعالیٰ تم کو صحیح راہ پر چلائے. ویصلح بالکم، ویصلح بالکم، اور تمہارا حال درست فرمائے. دوبارہ سن لو. جب کسی کو چھینک آئے تو جس کو چھینک آئی ہو اسے کہنا چاہیے الحمدللہ. کیا کہنا چاہیے؟ اس کے جواب میں ہمیں کہنا چاہیے یرحمک اللہ. پھر جب جس کو چھینک آتی ہے وہ جواب دے گا یہدیکم اللہ ویصلح بالکم. اللہ تعالی ہمیں قرآن و حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.